Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my channel. Kya hal hai? Aap theek honge, khairiyat se honge. Allah taala aapko theek rakhe, khush rakhe, haste muskurate rahiyega. Guys, meri dua hai ki Allah taala main namaz roze wali zindagi ata farmaye. اللہ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے، کسی اور کا محتاج نہ کرے. گائز، آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھی کریکشن لے کے آئی ہوں، بہت ہی زبردست بیوٹیفل شوز ہیں. بہت ہی یونیک سے شوز ہیں. گائز، انجوائے کرتے رہیے گا ہماری ویڈیو کو، ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا. گائز، ہماری ویڈیو اپنے فیملی ممبرس اور اپنے فرینڈ سے ضرور شیئر کیجیے گا. اور آتے رہے گا ہمارے چینل میں ڈسکشن پر. ہر طرح کی ویڈیوز کو انجوائے کیجیے گا. نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ گائز، اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا، کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کے چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز، ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.